हुकूमत के बुलंदो बांग दावे के पाकिस्तान मुआशी तौर पर स्ट्रॉन्ग हो चुका है, तमाम दावे ठुस हो गए हैं। निज़ामी साहब, तिजारती खसारा इंतहाई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है, बल्कि मुल्क की जो है वो इंतहाई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। क्या किया इन 4 सालों में हुकूमत ने? सिर्फ कर्ज ही लिया? ये अभी एक IPR है, ये हुमायूं अख्तर साहब ने एक अदारा बनाया हुआ थिंक टैंक, अच्छा काम करता है जी। और ये हालांकि इनके भाई इस वक्त चेयरमैन तकरीबन एडवाइज़र हैं, यानी जो FBR है उनके कंट्रोल में। इसके बावजूद इन्होंने कहा कि पाकिस्तानी मईशत के सिम्टम्स को ठीक किया जा रहा है, अंदर से हवा का हवा बिगड़ा हुआ है और वो बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है कि एक तरफ तो कशकोल तोड़ने का दावा किया जाता है, दूसरी तरफ हमारे जो कर्जे हैं वो तशवीशनाक हद तक बढ़ गए हैं। इसके बावजूद के तेल की कीमत कम है, सर्कुलर डेट जो है गर्दिशी कर्जे वो भी आसमान से बातें कर रहे हैं। अच्छा, 20 लाख जवान जो हैं वो इस रिपोर्ट के मुताबिक वो जॉब मार्केट में आते हैं, सही उनकी मुलाजमत पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा। आप फिर अंदाज़ा करें आप कि इस वक्त जो हमारा डेफिसिट है वो जो है IMF से हमने माना था सालाना हदफ, उसको हम पूरा नहीं कर पाए, करंट अकाउंट का भी और जो फिस्कल डेफिसिट भी है। यानी कि सबसे बड़ी बात है जो GDP ग्रोथ का हम दावा कर रहे हैं कि 5% हो जाएगा, वो उससे आधी भी नहीं भी हो सकी। तो अगर आप इन सारी चीज़ों को देखें तो फिर सबसे बड़ी बात है जो गैर मुल्की सरमायाकारी है वो हमारी GDP ग्रोथ की जो हमारी GDP है उसकी 15% है। अब आप मिसाल में आपको देता हूँ, चीन में ये 46% है, भारत में 32% है, वियतनाम जैसा मुल्क में 28% है। तो मतलब है कि ये 4 साल हो गए हैं, 4 साल हो गए और ये कभी कहते हैं हम एशियन टाइगर बना देंगे, कभी कहते हैं हम कशकोल तोड़ देंगे, और अब इनके दावे जो हैं वो अभी आखिरी बजट जो है इनका पेश करने जा रहे हैं ये, क्योंकि मेरे ख्याल से अगले बजट से पहले तो शायद इलेक्शन हो ही जाएंगे अक्सर यकीनन। तो उस सूरत हाल में ये इलेक्शन बजट होगा, इसमें भी हाथ किस्म की स्पेंडिंग होगी और कोई मामला कंट्रोल में नहीं आ सकता। सही। इजहार साहब, मौजूदा हुकूमत ने बड़े बड़े दावे किए थे कि बरामदात बढ़ाई जाएंगी, दरामदात कम करेंगे, तिजारती खसारे को भी कम करेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं। देखिए, इसमें कोई रॉकेट साइंस इन्वॉल्व नहीं है, ये कॉमन सेंस की बात है। पिछले साल की माली साल की जो पहली तिमाही थी उसमें भी 14%, उससे पहले साल की निस्बत कम थी बरामदात। हम सब जानते हैं कि फ्लाइट ऑफ कैपिटल हो रहा है मुल्क से, कराची से सरमायादार भाग गए हैं, हमारी थोड़ी बहुत जो एक्सपोर्ट्स हैं वो सर्विसेज सेक्टर में हैं, गुड सेक्टर जो है हमारा वो बहुत नीचे जा रहा है। मलेशिया ने सेकंड होम स्कीम शुरू की थी कि इतना सरमाया आए तो हम आपको पासपोर्ट देंगे, उसमें 2011 तक 600 सरमायाकार पाकिस्तान से जा चुके थे। 2011 के बाद कितने गए होंगे? बांग्लादेश में हमारे बहुत से सरमायाकार जाकर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वियतनाम में कर रहे हैं। देखें, जो कुछ भी एक्सपोर्ट हो रही है वो हमारे प्रोडक्शन सेक्टर की बड़ी हिम्मत है। मुझे कराची के एक बहुत बड़े प्रोडक्शन के इदारे ने बताया कि एक बहुत बड़ा इदारा है आइकिया को उन्होंने पिछले साल 5 अरब की एक्सपोर्ट की है। ये उस हाल में है कि हुकूमत उसे सपोर्ट नहीं कर रही। अब हमारे यहाँ देखें कि किस तरह वो श्रीलंका में मार्क्स एंड स्पेंसर जो एक बहुत बड़ा इदारा है बेचने वाला, उसने श्रीलंका में अपना कारखाना लगाया हुआ है, इंडिया में कारखाने लगाए हुए हैं। तो हमारे यहाँ सबसे जो बड़ी वजह है प्रोडक्शन के नीचे होने की, कारखानादार की हौसला शिकनी की, सरमायादार के भागने की, वो है लॉ एंड ऑर्डर। दूसरा ये है कि हमारी जो बिजली की पॉलिसी है, हमारी जो टैक्स की पॉलिसी है, वो उनको कोई श्योरिटी नहीं देती। दूसरे मुल्कों में ये पॉलिसियां एक साल 2 साल पहले बताई हमारे यहाँ ये तो सरमायादार और इन्वेस्टमेंट करने वाला को भी शामिल कर लेना, लॉ एंड ऑर्डर तो अपनी जगह पे अपने आप को, तो वो कैसे कारखाने लगाएगा? ये कॉमन सेंस की बात है, इसमें तो कोई रॉकेट साइंस ही इन्वॉल्व नहीं है। अच्छा, मेरा जब बात करते हैं ना, इजहार साहब कह रहे हैं ना कि इजहार साहब कह रहे थे कि गुमन हर वक्त रोना रोता रहता है और मीडिया का काम ही एज ए वॉच डॉग के हमने तो यही बताना है कि जी किस सेक्टर में क्या खराबियां हो रही हैं। तो मुझे हर रोज अगर रोना पड़ेगा इस मुल्क के जो सारे जो हालात को सामने रखते हुए, मैं हर रोज ये रोना टेलीविजन पे आके रोना रहूंगा। अब हुआ क्या कि पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की जो अभी जो लेटेस्ट उसकी रिपोर्ट है उसके मुताबिक ये रिकॉर्ड हो गया ट्रेड डेफिसिट, ये 38.8% तक पहुंच गया है। ये जो पिछले 9 मंथ्स के अंदर ये कोई 23 बिलियन का ये डेफिसिट चला गया है।
اب اس کے پیچھے ہو کیا رہا ہے, وجہ کیا ہے؟ بے شک اظہار صاحب کی اپنی رائے ہے, میری یہ رائے ہے, جب حکومتی فیملی جو پنجاب کو رن کر رہی ہے, جو فیڈرل گورنمنٹ کو رن کر رہی ہے, ان کے تمام خاندان کے جو لوگ ہیں ایک کیس کے اندر انوالو ہے, لیول آف ٹرسٹ, جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے, کیوں ملک کے اندر لوگ آپ کو ٹیکس نہیں دے رہے, کیوں آپ کا جو ٹیکس پیئرز ہیں وہ کم ہو رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب لوگوں کو یہ امپریشن ملتا ہے کہ ان کے اپنے بچے باہر سیٹل ہیں, ان کی اپنی جائیدادیں باہر ہیں, ان کے اپنے بزنسز باہر ہیں, تو یہ ہم سے ٹیکس کیوں لیتے ہیں؟ ہمیں ان کو پتا ہے کہ کل کو حالات خراب ہوئے تو یہ کہ جہاز میں بیٹھ کے تیسرے ملک چلے جائیں گے, تو آپ کا جو انویسٹر ہے وہ اسی ملک کے اندر جا کے انویسٹمنٹ کرے گا نا جہاں پہ اس کی انویسٹمنٹ سیکیور ہوگی. کون پاگل آپ کے ملک میں آ کے لگا, جب پتا ہوگا کہ یہاں کا جو ہمارا جو حکمران طبقہ ہے, جب بھی موقع ملے گا یہ ملک سے باہر چلا جائے گا. اطلاع میں اضافہ کرنا چاہوں گا کہ ٹیکس نہ دینے یا دینے کی بات کیا ہے. ہمارا جو اسمبلی ہیں ان میں جاگیردار بیٹھے ہوئے سب یا بزنس مین, وہ ٹیکس دینا ہی نہیں چاہتے. صحیح, ٹھیک ہے نا. ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشیو جو ہے وہ 18-20% ہونا چاہیے, وہ اس سے زیادہ ہے. تو مطلب ہے اگر آپ اس قسم کی ہماری پالیسیاں ہوں گی اور ان کو تبدیل کرنے کی کوشش نہیں ہوگی, ان کا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ایک ویسٹرن انٹرسٹ جو ہے وہ اسمبلیوں میں بیٹھا ہے, اور وہ ایک ایسا رو کلچر بزنس مین کا بھی ہے. ہم انڈسٹری کی نہ کہ پہیے کو چلا سکے, مینوفیکچرنگ سیکٹر بھی بڑا لیگ بہائنڈ کر رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو ہماری ایکسپورٹس ہیں وہ بدنام ہے زمانہ, جس کو برا کہتے ہیں. پیپلز پارٹی کے دور میں $25 بلین تھی, اب $19 بلین ہے. امپورٹ کا بل ہوئے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. تو آپ مجھے بتائیں کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی بڑھ گیا ہو, بڑھ گیا ہو, تو ہم کس طرف جائیں گے؟ جی گومن صاحب, جی دیکھیں سر, سمپل سا فارمولا ہے. آپ کی جو کاسٹ ہے, پروڈکشن کاسٹ ہے, اسمال انڈسٹریز ہے وہ بیٹھ رہی ہیں. آپ کا ذرائع جو ہے, جو مین سٹے ہے, آپ ایگریکلچر اکانومی کو کہتے ہیں کہ آپ کے جو 60-70% آپ کی آبادی ہے وہ اس کی ڈیپینڈنس ایگریکلچر سیکٹر پہ ہے, وہ پچھلے 5 سال سے نیگیٹو میں جا رہی ہے. یہ حکومت کے اپنے اعداد و شمار ہے. تو یہ تو چیزیں وہ ہیں جو حکومت وقت نے ان کو اس پہ لینا. لیکن پھر بھی آج جو سینیٹر اسحاق ڈار صاحب ہیں, فائنانس منسٹر, ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ ہم 2030-40 اکانومی سے آگے چلے جائیں گے. اظہار صاحب یہ بتائیے کہ یہ باتیں تو ساری ٹھیک ہیں, لیکن ابھی میں یہاں سے اسٹوڈیو سے نکل کے ایم عالم روڈ پہ جاؤں گا تو نئی نویلی کاریں, ڈی ایچ اے میں رونق, نئے فیشن, گاڑیوں کی مانگ اوپر جا رہی ہے, موٹر سائیکلوں کی مانگ اوپر جا رہی ہے. لگتا ہے لوگوں کے پاس پیسہ زیادہ ہے, ایک جو معیار زندگی جو ہے آپ کو بہتر نظر آتا ہے, سڑکوں پہ ریل پہ زیادہ نظر آتی ہے. تو یہ کیا بات ہے؟ کوئی ملک میں 2 اکانومیز چل رہی ہیں اظہار صاحب؟ جی اظہار صاحب. جی عارف نظامی صاحب, یہ بڑی دلچسپ ریڈنگ ہے. کسی نے کہا تھا کہ ہمارے ملک میں ایک طرف کاروں کی تعداد زیادہ ہو رہی ہے اور دوسری طرف گداگروں کی تعداد زیادہ ہو رہی ہے. ان دونوں کی رفتار میں ایک ہی شرح سے اضافہ ہو رہا ہے. جو ہمیں چمکتی کاریں نظر آتی ہیں, دیکھیں 20 کروڑ کے ملک میں یہ بہت کم ہیں. 2% ہوں گے یا 5% ہوں گے, اور وہ بھی اسلام آباد, پشاور, لاہور میں ہیں. آپ ذرا باہر جا کر تو دیکھیں, یہاں سے اسلام آباد سے یا لاہور سے 1 گھنٹے کی ڈرائیو پر باہر جائیں, آپ کو اصل اکانومی نظر آئے گی. ایک اور فیکٹر کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا تھا, وہ لا اینڈ آرڈر ہے. دیکھیں کراچی میں فیکٹری میں جو آگ لگی جس میں ایک سیاسی پارٹی انوالو ہے, اس کے علاوہ آپ بھتہ خوری بالکل, جہاں ڈاکٹر بھی بھاگ رہے ہوں, کارخانہ دار کس طرح کارخانہ لگا سکتا ہے جب اس سے بھتہ مانگ رہے ہیں لوگ اور حکومت اس کو پروٹیکٹ نہیں کر رہی. پولیس جو ہے وہ دوسروں کے ساتھ ملی ہوئی ہے. تو کہاں کی پروڈکشن اور کہاں کی کارخانہ داری؟ بالکل صحیح. گومن صاحب فائنل کمنٹ دے دیجئے, پھر میرے کلوزنگ کی طرف جانا ہے. نہیں, میرا دیکھیں اس کے جو ہے کہ کسی بھی حکمران جو ہے, کسی بھی ملک کے اندر جو حکمران طبقہ ہے, ان کو اپنے آپ کو سامنے پریزنٹ کرنا پڑتا ہے. جمہوریت کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ سمپل سی ڈیفینیشن ہے, اس میں شفافیت ہے, اس میں اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ احتساب ہونا چاہیے. شفافیت نہیں ہے. ہمارے جو سارے, ابھی نظامی صاحب نے کہا نا, پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں لینڈ لارڈز ہیں, ایرسٹوکریٹس ہیں, انڈسٹریلسٹ, ان کے ٹیکس کی ریشو دیکھ لیں, اس میں چاند ایک لوگ ہیں جو ٹیکس دے رہے ہیں, باقی نہیں دے رہے. تو جب تک حکمران طبقہ اپنے آپ کو ریپرزینٹ کرے گا اکاؤنٹیبلٹی کے لیے اور اس ملک کے ساتھ اپنی پوری کی پوری ہمدردی ظاہر نہیں کرے گا. نظامی صاحب کیا سمجھتے ہیں, شفافیت نظر آتی ہے کہیں آپ کو؟ نہیں, کہیں بھی شفافیت نہیں ہے. دیکھیں نا, بات یہ ایک اور بھی بات ہے اکانومی کا. پاکستان کی اکانومی کا ایک اسٹرکچرل پرابلم ہے. یعنی ایک بنیادی ایشو ہے کہ ڈیٹ سروسنگ, ڈیفنس سپینڈنگ جو شاید ضروری ہے ہمارے لیے, اس کے بعد کچھ بچتا نہیں ہے. جب تک میں تو یہ بات بڑی ببانگ دول کہتا ہوں کہ جب تک پاکستان
ایک نیشنل سیکورٹی اسٹیٹ رہے گا، یہ اقتصادی طور پہ ترقی نہیں کر سکتا، کیونکہ دنیا بدل گئی ہے. ٹریڈ اینڈ اکنامکس ڈریون پالیسیز جب تک ہم نہیں بنائیں گے ہم اسی چکر میں پڑے رہیں گے، را اور کھاڑ اور صحیح. اس کا مطلب ہے کہ کہیں بھی شفافیت نہیں ہے. بالکل ناظرین، تاجر حکومت ہے، ایک طرف اس کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے، دوسری طرف یہ حکومت تاجروں کو ہی چونا لگا رہی ہے. اپنے